ادھک کمال رکھتا ہے۔ پہلا مصرع میں نے کہہ دیا اور دوسرا مصرع ارسلان بھائی کہنے لگا ہوں، اور جتنا بڑا مصرع کہنے لگا ہوں بس آپ نے اتنی اونچی آواز میں سبحان اللہ کی آواز کو بلند کرنا ہے کہ یہاں سے آواز اٹھے اور گنبد خضرا تک پہنچ جائے کہ نام محمد بے حد کمال رکھتا ہے، نام محمد بے حد کمال رکھتا ہے، میرے عیبوں پر پردے بھی ڈال رکھتا ہے، نام محمد بے حد کمال رکھتا ہے، میرے عیبوں پر پردے بھی ڈال رکھتا ہے، ہزار آفتیں آئیں ایک بال بھی بیکا نہ ہوا۔ توجہ میری طرف، ارسلان صاحب، طاہر صاحب، ساری زندگی جو بندہ سبحان اللہ نہیں بولا وہ اب اس مصرے پر ضرور بولے گا کہ نام محمد بے حد کمال رکھتا ہے، میرے عیبوں پر پردے بھی ڈال رکھتا ہے، ہزار آفتیں آئیں ایک بال بھی بیکا نہ ہوا۔ ارے کوئی تو ہے جو میرا خیال رکھتا ہے، کیونکہ انجم کی زو نہ شمسو قمر کا ظہور تھا۔ عقیدے کے حوالے سے ایک اور جملہ کہنے لگا ہوں کہ انجم کی زو نہ شمسو قمر کا ظہور تھا، آنکھیں بھی جب نہ تھی تو محمد کا نور تھا۔ جس کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور زندہ ہے، حضور جانتے ہیں، وہ آج اس محفل کو دیکھ بھی رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں، جس کا یہ عقیدہ ہے وہ بندہ چادروں سے دونوں ہاتھ باہر نکال کے بولے ذرا نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، کیونکہ میرے سامنے کا ماحول زندہ ہے، ہر بے اصول کے لیے اصول زندہ ہے، منا کے جشن میلاد بتا دے ساری دنیا کو ہم وہی لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے، ہم وہی لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے۔ تو اعلیٰ حضرت کچھ یوں لکھتے ہیں، میرے سامنے کا ماحول زندہ ہے۔ اب جس طرح مجھے علامہ صاحب نے کہا ہے کہ یہ دوبارہ پڑھیں، اب میں جتنا بڑا یہ عقیدے کے حوالے سے جملہ کہنے لگا ہوں، دونوں ہاتھ بلند ہوں اور سبحان اللہ کی آواز بلند ہو کہ میرے سامنے کا ماحول زندہ ہے، ہر بے اصول کے لیے اصول زندہ ہے، منا کے جشن میلاد بتا دے ساری دنیا کو ہم وہی لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے۔ کیونکہ اعلیٰ حضرت کچھ یوں لکھتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری جشن عالم سے شبھ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں، شب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ اب اٹھائیں گے ذرا میرے کریم آقا کے نام پہ دونوں ہاتھ، اٹھائیں گے ذرا، کسی کا ہاتھ نیچے نہیں رہنا چاہیے، اٹھائیں گے دونوں ہاتھ، اٹھائیں گے ذرا۔ اب جس کا یہ عقیدہ ہے کہ میرے کریم آقا کو ختم نبوت کا تاج پہنا کر اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، اب وہ بندہ بولے گا، کیونکہ آج گلی گلی، نگر نگر ایک ہی آواز آ رہی ہے کہ آواز آئے گی یہی، ہر دور میں یہی لبئی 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 یا رسول اللہ، لبئی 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 یا رسول اللہ، لبئی۔ توجہ میرے والے رکھو ذرا، جنہیں بندے تسی پہ بول دیو، علامہ شکیل رضوی صاحب، جنہیں بندے تسی پہ بول دیو، اگر مائک تو بغیر میں بولنا تو پھر بھی میری آواز تھوڑے سارے اونچی ہوگی۔ توجہ